أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامك هيلب تنزانيا ماشالله ڈسٹرکٹ ہنڈانی ویلیج کچومبو لیولی ہوڈ پروجیکٹ کے سلسلے میں آج ہم یہاں موجود ہیں ڈیئر ویورس یہ 10 بکریوں کا سیٹ ہمارے بھائی عظیم ڈار نے یو کے سے بھیجا ہے اسلامک ہیلپ کے پلیٹ فارم سے عظیم ڈار بھائی اسلامک ہیلپ کے پر ٹرسٹ کرنے کا شکریہ آپ کی امانت ماشاء اللہ آج اس غریب فیملی تک پہنچ چکی جس کی ہیڈ ہیں سرپرست ہیں خدیجہ عمری انتہائی غریب فیملی ہے سنگل پیرنٹ فیملی ہے جن کے 3 بچے ہیں اور یہ ان بکریوں سے ماشاء اللہ ان کی زندگی کا نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا کوئی ذریعہ آمدن ذریعہ معاش نہیں ہے مفلسی کی بے چارگی اور لاچارگی کی زندگی بسر کر رہے ہیں 24 گھنٹوں میں کبھی ان کو ایک وقت کھانا میسر ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ان کی لوکل جو جڑ ہے جنگل میں افریقہ کی کساوا جڑ وہ ان کو میسر ہوتی ہے وہ پانی میں ڈال کے بھگو کے اس کو پکا کے کھا لیتے ہیں یا مکی کے چند کلو گرام دانے ہوتے ہیں اس سے یہ گزارا کرتے ہیں جنگل سے کوئی جا کے یہ تھوڑا بہت فروٹ ڈھونڈ کے لے آتے ہیں جنگلی فروٹ جو ہوتا ہے اس سے یہ گزارا کرتے ہیں کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے اور یہ بکریوں کا جو 10 سیٹ ہے 10 بکریوں کا جو سیٹ ہے ماشاءاللہ یہ ان کے لیے بڑی دولت ثابت ہوگی یہ ان کو سنبھالیں گے ان کو پالیں گے ان کی بریڈنگ ہوگی ان کے بچے ہوں گے اور یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے گا اور ان کے معاش کا بھی سلسلہ انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا اور آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ رہے گا اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی تمام فیملی کو مصیبتوں سے بلاؤں سے بیماریوں سے عبادت سے بچا کے رکھے اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی زندگی میں آپ کی عبادت میں برکت ڈالے اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا دگنا چگنا اجر عطا فرمائے یہ صدقہ جاریہ جب تک یہ ان بکریوں سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے آپ کے تمام فیملی کے کھاتے میں اس کا ثواب جاری رہے گا اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کی خدمت کرنے والوں کو زیادہ پسند کرتا ہے اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ فرمایا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور تمام اجر و تمام ریوارڈ عطا فرمائے جس کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے اپنے مخلوق کی خدمت کا ماشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ